یہ تھے حضرت سید اسامہ شاہ صاحب بخاری. ہم خطاب کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محترم سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. آواز تھوڑی کھول میرا ویر صدر عدی وقار برادر گرامی قدر خطیب پاکستان حضرت مولانا محمد آصف ربانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ محتمم جامعہ ربانیہ لاہور مہمانان گرامی قدر علماء کرام بالخصوص برادر محترم
بلبل قرآن حضرت مولانا یاسین بلوچ صاحب، حضرت مولانا عبدالغنی محمدی صاحب، اور میرے بہت ہی قابل قدر بزرگو، بھائیو، عزیزو، لاکسد احترام میری ماں اور بہنوں، حضرت پروفیسر استاد العلماء ڈاکٹر متی اللہ باجوہ صاحب، میری چونکہ نظر نہیں پڑی ماشاءاللہ، حضرت باجوہ صاحب تشریف لے آئے، لاکسد احترام میری ماں بہنوں بیٹیو، میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے توفیق عطا فرمائی، اس کی رحمت شامل حال ہوئی، اور اس کی تائید اور نصرت سے آج عجیب رش، عجیب بھیڑ سے میں گزرتے ہوئے یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہوا۔ آج صبح سے لے کے اب تک 3 نکاح میں نے پڑھائے، صحیح وال میں، دوسرا بنگلہ گوگیرا میں، تیسرا راجہ جنگ میں، اور اگلی گھر تو یہ آپ پہ سمجھ گئے کہ بہت ایک کرانہ پرونا، اس ویر تو لے کے ہون تک میری تا خیر سی، میرے نال تھوڑے بتیجے تھے، میرے ساتھی وہ بچارے بھی نال از میچ پیاری دینے، تو بھر کیف اللہ یہ سارے سفر قبول فرمائے، اچھی کہہ دو آمین۔ جتے اسی گئے اسی گیا اتھو کھاواں گے، اتھے پھر ٹائم ہو جاؤ گیا کہ وہ کام پہ جناب پہ آئے سن، اسی کہا نہیں اگو جا کھاواں گے، وہ ہمیں کردے کردے اتھے تک پہنچ گئے، ماشاءاللہ اللہ ہمارے، نہیں انشاءاللہ بے فکر ہو جائے، اللہ جب بھی کہیں لے کے جاتا تو اس کے خزانے بڑے ہوتے ہیں، ربانی صاحب جیسے پرا ماشاءاللہ، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ حضرات، آج ہماری یہ کانفرنس بہت روح پرور عنوان کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہے، میں دعا کرتا ہوں اللہ اس سلسلے کو تا دیر سلامت رکھے، تا دیر جاری و ساری رکھے، ربانی صاحب کو اللہ لمبی صحت والی زندگی عطا فرمائے، ان کے رفقاء کرام، ان کے ساتھی، میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں اللہ ان سب کے دین و دنیا کے ہر معاملے میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ ہماری اس کانفرنس کا عنوان اپنے اشتہارات اور اعلانات، بینرز، فلیکسز کے ذریعے جان لیا، پڑھ لیا، سمجھ لیا، سن لیا کہ ہماری کانفرنس کا عنوان کیا ہے، ماشاءاللہ، سیرت امام الانبیاء صلی اللہ ذرا بلند آواز سے بولیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ عثمانی صاحب نے بڑا زور لگایا، بڑی آپ کے تگو دو کی کہ آپ اونچی بولیں، بلند آواز میں بولیں، وہ صحیح فرما رہے تھے کہ اہل حدیث کے مجمع کے اندر تو آمین بلند آواز سے، یہ تو ہمارا معمول ہے۔ میں بھی چناب نگر میں تھا کچھ دن پہلے، وہاں بڑی سالانہ کانفرنس ہوتی ہے، لاکھوں کا اجتماع ہوتا ہے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کا، تو اس میں بڑی تعداد دیوبند احباب کی ہوتی ہے، دیوبند ساتھیوں اور بھائیوں کی ہوتی ہے، تو میں دونوں نے اونچی آمین تلاوت، میں کیا من شرماؤ، یہ ختم نبوت والی آمین ہے، نماز والی آمین نہیں ہے، تو اس لیے آپ تو خیر نماز والی آمین میں بھی نہیں شرماتے، تو یہ ہماری دعاؤں کی آمین ہے، بلند آواز سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور آمین کہیں جب بھی دعا کے جملہ آئے تو کیا کہنا ہے۔ تو میں عرض کر رہا ہوں، ہم نے آج جس روح پرور عنوان کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے وہ ہے سیرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سیرت تو آپ کو سنائیں گے حضرت بلوچ صاحب اور حضرت پروفیسر ڈاکٹر متی اللہ باجوہ صاحب، مولانا عبدالغنی محمدی صاحب، دیگر علماء۔ میں اب آپ کے سب نے جو لفظ ہے ہماری کانفرنس کا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کوشش کروں گا کہ آدھے گھنٹے میں بس اس پہ بات کروں کہ نبیوں کے امام، ہم اس ہستی کی سیرت سنانے اور سننے جمع ہوئے کہ جن کو اللہ نے نبیوں کا امام ہونے کا شرف عطا فرمایا۔ قرآن کریم کا طالب علم ہوں، ہم نے مدینہ یونیورسٹی میں عقائد کی بہت ساری کتابیں بھی پڑھی، آخری کتاب شرح العقیدۃ الطحاویہ عقیدے کی کتابوں میں پڑھی، اس کے اندر بھی ہم نے یہ پورا چیپٹر، پوری بحث پڑھی
کہ نبی اور رسول میں بہت سارے ہمارے اسلاف کی ہاں فرق پایا جاتا تھا. وہ کہتے تھے کہ نبی کا درجہ نیچے ہے, رسول کا درجہ نبی سے بھی اوپر ہوتا ہے. ہر رسول رسول بھی ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ نبی بھی ہوتا ہے, لیکن ہر نبی نبی تو ہوتا ہے مگر رسول نہیں ہوتا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کی کتاب تفسیر القرآن العظیم کے اندر بھی انہوں نے اس پہ بات کی کہ کل نبی, وہ فرماتے کل رسول نبی ولیس کل نبی رسول, ہر نبی رسول نہیں ہوتا لیکن ہر رسول رسول ہونے کے ساتھ ساتھ نبی بھی ہوتا ہے. اس لیے اللہ قرآن میں اپنے محبوب کی جب شان بیان کرتے ہیں تو وہ پہلے رسول ہونے کی حیثیت سے بھی بات کرتے ہیں اور فرمایا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلَّا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ. قرآن سننے کو جی چاہنا کیوں جناب؟ قرآن سنو جی چاہنا پہ جنا دل چاہنا رات کھڑا کرے سو. اب قرآن سننے کے لیے آداب چاہیے, آداب کا ملحوظ رکھنا ہے, توجہ کے ساتھ, انہما کے ساتھ, پوری انابت کے ساتھ اللہ کا قرآن سنیے. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلَّا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ وَآتَيْنَا عِيسَى وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ. اللہ فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ رسولوں کی جماعت ہے اور رسولوں کے اندر ہر رسول بڑی فضیلت اور عظمت کا حامل بن کر آیا, اور ان میں کوئی کلیم اللہ بن کر آیا, کوئی عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ بن کر آیا, لیکن فرمایا ورفع بعضهم درجات, ان میں جو سیدہ فاطمہ کے بابا بن کر آئے, ورفع بعضهم درجات, ہم نے ان کے درجات سب سے بلند فرما دیے. میرے نبی رسولوں میں بھی سب سے اعلیٰ, میرے نبی رسولوں میں بھی, مل کے بولیں زور سے بولیں, نبیوں اور رسولوں دونوں کے بارے میں اللہ کیا فرما رہا ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. اللہ نے خاتم الرسل نہیں فرمایا, اپنے محبوب کو فرمایا وخاتم النبيين. کیا فرمایا؟ ذرا زور سے بولیں, بلند آواز سے بولیں. اس میں فرق یہ تھا اگر خاتم الرسل کہا جاتا تو اس کے اندر خاتم النبیین کا شاید معنی نہ پایا جاتا, لیکن جب ہم نے اللہ فرماتے یہ فرما دیا وہ خاتم النبیین تو اس کا مطلب کیا ہے؟
کہ ہر رسول چونکہ نبی بھی ہوتا ہے ہر نبی رسول نہیں ہوتا اس لیے فرمایا جب وہ سارے نبیوں کے خاتم ہیں تو ان نبیوں میں جو رسول بھی تھے وہ ان کے بھی خاتم ہیں وہ سارے نبی چاہے نبی رسول تھے یا اکیلے نبی تھے وہ ان سب کے خاتم ہیں تو محمد الرسول اللہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم رسول کہتے ہیں نا رسولوں کی جماعت تو اس میں نبی نہیں آتے تو اس میں نبی ذرا زور سے بول لیں اور جب ہم یہ کہتے ہیں نبیوں کی جماعت تو اس کے اندر رسول بھی ہوتے ہیں اس کے اندر رسول بھی ہوتے ہیں اب اس تمہید کو آپ نے سنا آئیے اب امام الانبیاء کی بات سنیں میرے آقا شب معراج شب اسراء اس کا تذکرہ جلیلہ اس کا تذکرہ مبارکہ زبان نبوت سے زبان اطہر سے خود بیان فرماتے ہیں جس سفر اسراء و معراج کو اللہ نے خود قرآن میں دو مقامات پر بیان فرمایا اللہ فرماتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا میرا خیال تو تھک گئے جی ہمت ہے او بھائی میں نے آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لینا نہ میں شعر سناتا ہوں نہ میں لطیفے سناتا ہوں میں سنا سکتا ہوں یہ سارا کچھ مجھے شعر بھی بہت یاد ہے اللہ میری والدہ صاحبہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے مجھے انہیں بچپن میں بڑے شعر یاد کروائے بڑے اشعار مجھے یاد ہیں عربی کے فارسی کے اردو کے پنجابی کے لیکن پڑھتا بہت کم ہوں آج میرا دل کرتا میں نہیں سنا ہوا سنا دیں آج تسی قرآن ہی میرا خیال سن سکتے آج فجر تک حضرت نے فرمایا فجر تک یہ سلسلہ جاری رہے گا تے ٹائم ساڑے کھلے نہیں آج بلوچ صاحب آج کوئی پابندی نہیں کھلا ٹائم سنیں گے انشاءاللہ دو گھنٹے میرا خطاب ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے پھر تین گھنٹے خطاب میرے پائی حضرت بلوچ صاحب دا ہونا جی تے محمدی صاحب انشاءاللہ فجر دی اذان خود کہہ کے جان گے باجوا صاحب مادر جی مادر یہ تو پروفیسر نے جناب ساڑے پہلے پہلے کروا دیا جنا دس انہیں سویرے اٹھ بچے میں پڑھانا بھی دس کالج اور یونیورسٹی میں اللہ سب کو سلامت رکھے آج بڑا کوئی سنا ہوگی جی انشاءاللہ ربانی صاحب ویکھو تسی چوپڑیاں نالے یہ دو دو شاڑ کے تین تین چار چار منگی گئے ربانی صاحب توجہ فرمائیے اللہ کیا فرما رہے ہیں سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير الله رات کے کچھ حصے میں لیلن نکرا امام راضی رحمت اللہ علیہ تفسیر کبیر میں کون سی کتاب تفسیریں 18 جلدوں میں ہے یہ تفسیر تفسیر کبیر میں فرماتے اللہ نے نکرہ اس لیے استعمال کیا یہ واضح کرنے کے لیے رات کے بہت تھوڑے حصے میں بہت کم وقت میں اس دور میں وہ سفر 40 راتوں میں ختم ہوتا تھا تیز رفتار اونٹ پر لیکن یہاں اللہ فرما رہا میں اپنے محبوب کو لے گیا رات کے معمولی سے وقت میں اور لے جا کر نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں مسجد اقصی میں پہنچا تو مسجد اقصی لوگوں سے بھری ہوئی تھی نمازیوں سے بھری ہوئی تھی میرے ان سے تعارف نہ تھا یوں مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ یہاں نماز با جماعت کا اہتمام ہے جامع ترمذی کی حدیث سنانے لگاؤں فرماتے ہیں
قدمني جبريل حتى اممتهم، میرا ہاتھ جبریل نے پکڑ کر مجھے امامت کے مصلی پہ کھڑا کر دیا. نماز میں نے پڑھائی، نماز مل کے بول لیں، ذرا زور سے بول لیں، پانچ سال مدینہ یونیورسٹی میں الحمدللہ پڑھتا رہا. عثمانی صاحب جس منبر کی بات کرتے رہے، اللہ نے مجھے شرف بخشا 1980 سے لے کے 85 تک روزانہ بلا ناگا نماز عصر سے لے کے نماز عشاء تک میں اسی منبر کے ساتھ بیٹھ کر اللہ کے دین کی تعلیم حاصل کرتا رہا. جو یونیورسٹی میں صبح اسباق پڑھتا تھا، روزانہ وہیں پہ بیٹھ کر دہراتا تھا، منبر کے ساتھ بیٹھ کر. اللہ نے یہ اسی کی برکت عطا کی کہ میرا سینہ دینی علوم کے لیے کھول دیا. اللہ اکبر. حضرات توجہ فرمائیں، نبی کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے یہ پروگرام، اور بحثیت امام الانبیاء، بحثیت امام الانبیاء، آقا فرماتے ہیں نماز میں نے پڑھائی. ہم مسجد نبوی میں نماز پڑھتے تھے، امام حذیفی صاحب، علی عبد الرحمن، ڈاکٹر علی عبد الرحمن الحذیفی حافظہم اللہ تعالی، یہ میرے مدینہ یونیورسٹی کے استاذ بھی ہیں، ہم نے ان سے پڑھا بھی ہے، اور مسجد نبوی کے امام اور خطیب بھی تھے، شیخ ابراہیم الاخضر، وہ ہمارے استاذ بھی تھے. میں نے قرآن کی مشق، تجوید اور قرآن کے اسباق ان سے پڑھے. بیت اللہ کے بھی امام رہے، اور کچھ عرصہ مسجد نبوی کے بھی امام رہے. جب ہم ان کے پیچھے نماز پڑھتے تھے نا، تو اللہ قسم یوں لگتا تھا کہ جیسے ابھی قرآن نازل ہو رہا ہے، ابھی قرآن نازل ہو رہا ہے. لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مسجد اقصی تھی. کون سی مسجد تھی؟ ذرا زور سے بول لیں، دعا کریں اللہ فلسطین کو آزاد کر دے، اللہ یہودیوں کے تسلط سے اس کو نجات عطا فرمائے، مسجد اقصی بھی آزاد ہو جائے، ہم وہاں پہ جا کے نمازیں پڑھیں، ہم وہاں پہ حاضری دیں. مسجد اقصی، بیت اللہ میں ایک نماز پڑھیں تو کتنی نمازوں کا ثواب؟ کتنی نمازوں کا؟ ایک لاکھ نمازوں. اور مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھیں تو کتنی نمازوں کا ثواب؟ 1000. مسجد اقصی میں، بیت المقدس میں ایک نماز پڑھیں تو کتنی نمازوں کا ثواب؟ کیوں جی؟ ایویں کانفرنس سنتے رہتے، ایویں لوٹ پوٹ ہونڈے سی. ایک گل میں تمہیں پوچھیے، یاد کر کے جاؤ، اگلے سال پھر میں تمہیں آ کے پوچھنا جی سوال، انشاءاللہ. کہہ دو انشاءاللہ. اللہ ربانی سانو لمبی صحت والی زندگی عطا فرمائے، اللہ اس سلسلے کو جاری و ساری رکھے. حضرات سنیے، مسجد اقصی میں ایک نماز پڑھے تو 500 نمازوں کا ثواب ملتا ہے، یہ حدیث ہے. مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھے 1000 نماز کا ثواب، اور بیت اللہ شریف میں نماز ایک پڑھے تو 1,00,000 نماز کا ثواب. اب مسجد اقصی میں نماز ہو رہی ہے، اور نماز پڑھا کر نبی پاک سلام پھیرتے ہیں تو جبریل آگے بڑھ کے عرض کرتے ہیں، اتدری من اممت، اللہ کے رسول آپ جانتے ہیں کہ آج آپ کن کے امام بنے؟ یہ اتنا جو پیچھے راشے نمازیوں کا، پتہ یہ کون سے ہیں؟ یہ نمازی کون ہے؟ مقتدی کون ہے؟ آپ کن کے امام بنے؟ میرے آقا سے جبریل فرماتے ہیں دنیا میں، میں اس حدیث پاک کے الفاظ کا ترجمہ یوں کرتا ہوں، خطبات بخاری 1988 میں پہلا ایڈیشن چھپا، میں نے اس کے اندر بھی اس کو درج کیا. نبی کریم علیہ السلام کو جو جواب ملا، یوں کہنے خطیبانہ انداز میں کہ دنیا میں بڑے بڑے امام آئیں گے، کوئی امام العلماء بنے گا، کوئی امام المحدثین بنے گا، کوئی امام الفقہاء بنے گا، کوئی امام المفسرین بنے گا، کوئی امام الخطباء بنے گا، کوئی امام الملوک بنے گا، کوئی امام السلاطین بنے گا، لیکن میں قربان جاؤں آمینہ کے لال کی عظمت پر جنہیں اللہ نے امام الانبیاء بنایا. جبریل کہتے ہیں
آج آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والے یہ مقتدی یہ عام نمازی نہیں ہیں یہ اللہ کے نبی تھے آپ کے پیچھے اللہ کے کون تھے ذرا زور سے بول لیں آپ نبیوں کے امام امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب نبی انبیاء نبی کی جمع اور نبی کون ہوتا ہے اللہ عالم حیث یجعل رسالتا اللہ پیغمبری نبوت و رسالت جس کو عطا کرتا ہے نبی بنتا وہی ہے دنیا میں انسان محنت کرے کوشش کرے جد و جہد کرے تعلیم کے میدان میں وہ ایم اے کی ڈگری ایم فل ڈاکٹریٹ میں نے جب ایم اے کیا تھا نا پہلا باجوا صاحب بیٹھے ادو ڈاکٹریٹ بڑی سوکھی سی میں نے پنجاب یونیورسٹی کو الحمدللہ جیسے مدینہ یونیورسٹی کو اللہ نے مجھے سعادت بخشی میں نے ٹاپ کیا اسی طرح پنجاب یونیورسٹی کو بھی میں نے الحمدللہ اس دور میں ٹاپ کیا تھا مجھے یونیورسٹی کی منتیں کی کہ آ کر نا ڈاکٹریٹ کر لو پی ایچ ڈی کر لو تو میں نے شوق پیدا ہو گیا کہ میں ایل ایل بی کرنا ہے میں ایل ایل بی دے پیچھے لگا رہا جناب وہ کیتا اور ایم اے دے پیچھے لگے رہے تے بعد وقت وہ آیا جب میں نے توجہ ہوئی انہاں کہ ہن ایم فل پہ لے کرو کلاساں وی آ کے پڑھو کلاس ورک شروع ہو گیا تو الحمدللہ تو میں عرض کر رہا تھا حضرات توجہ فرمائیے نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کر رہا ہوں کہ انسان محنت کرے بڑی سے بڑی ڈگری حاصل کر سکتا ہے انسان عمل کرے تہجد پڑھے اللہ کا ولی بن سکتا ہے بزرگ بن سکتا ہے انسان اپنی جد و جہد سے عمل اور علم کے میدان میں آگے بڑھ سکتا ہے لیکن نبوت کا درجہ ایسا درجہ ہے جو اللہ عطا نہ کرے تو کوئی انسان نبی پیغمبر نہیں بن سکتا اس لیے اللہ اپنے محبوب سے فرما رہا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الى اللہ وداعیا الى اللہ باذنہ وسراجا منیرا اللہ فرماتے ہیں میرے نبی آپ کو نبی بنایا ہے تو ہم نے مبشر و نذیر بنایا تو ہم نے سراج منیر بنایا تو ہم نے انا آتیناک الکوثر انا آتیناک الکوثر اگر خیر کثیر نبوت خیر نبوت پیغمبری خیر عظمت بلائی رتبہ اور شان ہم نے سارے نبیوں کو عطا کیا لیکن جب آپ کی باری آئی الکوثر کثرت کے ساتھ ہم نے نبوت بھی اٹھا کر آپ کے دامن میں ڈال دی نبیوں کا امام اور پیشوا ہم نے آپ کو بنا دیا اللہ اکبر تو فرمایا نبی وہی بنتا ہے جس کو نبی عرش والا خود بناتا ہے جس کو نبی عرش والا خود بناتا ہے توجہ فرمائیے اللہ اکبر اللہ نے نبوت اور رسالت اس کے لیے کیا شان بیان فرمائی قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ فرماتے ہیں میں جس کو نبی بناتا ہوں پھر اس کو یہ شان عطا کرتا ہوں میں اس پہ وحی نازل فرماتا ہوں اپنا پیغام بھیجتا ہوں میں اس کو اپنی طرف سے تعلیم دیتا ہوں میں خود اس کو رہنمائی عطا کرتا ہوں
وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. اللہ میں تیرے قرآن کی لذت اور حلاوت پہ قربان ہو جاؤں. اللہ ہمیں تو ٹائم ہی نہیں ملتا. اللہ قسم تیرے قرآن کو چھوڑ کے اور نبی پاک کے فرمان کو چھوڑ کر دو منٹ بھی کسی اور طرف ہم متوجہ ہو جائیں. اللہ ہماری پوری زندگیاں قرآن کے لیے قبول فرمائے. نہ اللہ ہمیں کسی سے حسد کرنے کی توفیق دے, نہ کسی کا سینہ اپنے دل میں اور اپنے دماغ میں پالنے کی توفیق دے. اللہ ہر کلمہ گو کے بارے میں ہمارے سینے کو صاف رکھنا. اگر کسی کے دل میں حضرات توجہ فرمائیں, تو میں عرض کر رہا تھا ماشاءاللہ بھائی اسماعیل صاحب اے تانوں بہت کچھ سنان گیا جی. خاص طور تے انہاں کول نا اوڈ راجپوتاں دی طرح چ شیر ضرور سنے. وہ ایسے پیارے پڑھدے نے شیر, یقین جانو کہ اخیر ہی ہو جاندی. اللہ نے بڑی ان کو صلاحیت بخشی. ماشاءاللہ کیسے کیسے اللہ نے ہماری جماعت کو ہیرے اور موتی عطا کیے. اللہ نے سب کی عمر برکت فرمائے. بلوسا جدو قرآن پڑھتے ہیں کیا بات. میں نے آج پتا لگا بلوچاں نے گلاں جی بڑے گراریاں لگائیاں نے. آج بلوچ صاحب تھوڑے جو بلوچ کون تھی میں غور کر رہے تھوڑے گلے چ اللہ نے خاص کوئی شمع لگائی ہے. کیسا قرآن یہ بھی پڑھتے ہیں. اللہ سلامت رکھے. حضرات میں عرض کر رہا تھا اللہ نے ہر نبی کو یہ شان عطا کی جو امتی کو عطا نہیں کی کہ اللہ نبی پہ وحی نازل فرماتا ہے. اور یہ شان ہے سب سے بڑی, یہ شان ہے سب سے بڑی, یہ رتبہ ہے سب سے بڑا. لو جی ماشاءاللہ اب بلوچاں دی اب برکت ہوئی پئی دی ماشاءاللہ. اللہ دی صاحب ماشاءاللہ جلسے جب پہلی واری ہیں جو ہے لو جرا سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تہاڈی تے دعاؤں ہی مینوں کافی ہیں. انہاں نوں کی پتہ تہاڈی قدر و قیمت دا یقین جانو. اللہ قسم ہم تو دعائیں لینے آتے ہیں. میں تو کئی بھائیوں کے پاس سے دعا لینے جاتا ہوں. میں کروں پٹرول دے پیسے بھی اتھے جوان دے جیج پا کے ٹورنا کو تھا میں اسے دعا مل جائے بس کا. حضرت مجاہد آبادی صاحب اللہ کے ولی, میں نے ساری زندگی بزرگوں کے ساتھ اسی لیے گزار دی. حضرت میر محمدی صاحب, حضرت لکھوی صاحب, حضرت روپڑی صاحب, یہ ہر اللہ لوگ تھے. حضرت شہوپری صاحب ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج تا دعاواں دے نال دعاواں ہی ملدی پئی ہیں. ماشاءاللہ اللہ کو سلامت رکھے. جزاکم اللہ خیر. حضرات سنیے, اللہ نے میرے محبوب کو ہر نبی سے اعلی ورفع بعضہم درجات, آپ کا درجہ سب سے بلند فرمایا. دوسرے نبیوں پہ اللہ وحی ایک یا دو طریقوں سے نازل فرماتا تھا. میرے نبی کی باری آئی تو امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ اپنے نبی پر وحی سات طریقوں سے نازل فرماتا تھا. کتنے طریقوں سے مل کے بولے. اور بعض آئمہ نے ان سات میں سے کچھ شاخیں نکال کر 12 بنا دیے. اب ایک ایک وحی کا طریقہ جو رسول اللہ پہ وحی آتی رہی سنیں گے تو اللہ کی قسم آپ کے علم میں اضافہ ہوگا, آپ کا ایمان بھی تازہ ہوگا. سب سے پہلا طریقہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا, سنا دو. لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِن شَاءَ اللَّهُ إِن
شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين. ماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ خود بیان فرماتی صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ نبی پاک پر اعلان نبوت سے بھی پہلے 6 مہینے اللہ اس انداز کی وحی نازل فرماتا رہا کہ 6 مہینے نبی پاک جو خواب رات کو آتا تھا صبح 100% حقیقت کے اندر اس کی اللہ کے رسول حقیقت کو پا لیتے تھے. نبی کا خواب اللہ کی وحی ہوتا ہے. نبی کا خواب مل کے بولیں ذرا زور سے بولیں. وحی کا پہلا طریقہ اللہ نبی کو خواب دکھاتا ہے اور نبی پاک کی برکت سے اللہ نے آپ کی امت کو یہ شان عطا فرمائی. آقا فرماتے ہیں میرے نیک امتی ربانی صاحب جیسے بلوچ صاحب جیسے علماء آپ جیسے تہجد گزار. آقا فرماتے ہیں اگر نبوت کے علم کے 46 حصے کیے جائیں. کتنے حصے؟ نبوت کے علم کے 46 حصے کیے جائیں تو جو آخری حصہ 46 نمبر پہ ہے توجہ سے سنیے فرماؤ میرے مومن امتی کا خواب ہوتا ہے اور اللہ نے اس کو قرآن کے اندر بھی بیان فرمایا. قرآن سنا دا ہوتا قرآن میں اللہ نے بیان کیا الا ان اولیاء اللہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى لهم البشرى لهم البشرى لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لا تبديل لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم لهم البشرى في الحياة الدنيا. علماء بیٹھے ہیں ان سے پوچھئے جب انہوں نے دورہ تفسیر کیا یا کتب تفسیر پڑھی تو ہمارے کتنے ائمہ تفسیر نے اس کا یہ بھی معنی بیان فرمایا تھا لہم البشرا فی الحیات الدنیا اللہ والے جب رات کو سوتے ہیں اللہ انہیں خواب میں خوشخبریاں عطا کر دیتا ہے. مومن کا خواب اللہ کی طرف سے رہنمائی اللہ کی طرف سے خوشخبری اور بشارت. تو نبوت پر وحی آتی ہے تو خواب کے ذریعے اللہ قرآن میں فرما رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کی بات اور آخر میں کیا فرمایا یا ابراہیم اسماعیل علیہ السلام نے پہلے کہا یا ابت فعل ما تؤمر. ابا جان تو کہہ رہے تھے میں نے خواب میں دیکھا انی ارا فی المنام میں نے خواب میں دیکھا اور بیٹا کیا کہہ رہا وہ سمجھ گیا میرا باپ عام باپ نہیں ہے اللہ کا نبی ہے. میرے بابا کا خواب عام مسلمان اور مومن کا خواب نہیں ہے یہ نبی کا خواب ہے. اس لیے اسماعیل علیہ السلام نے کیا کہا یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ انشاء اللہ من الصابرین فا
فلما أسلم وطله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إبراهيم تُو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا نبی کا خواب اللہ کی وحی ہوتا ہے نبی کا خواب اللہ کی وحی ہوتا ہے یہ پہلا طریقہ اور دوسرا طریقہ اللہ نبی کے پاس فرشتے کو بھیجتا ہے کس کو بھیجتا ہے اچھی بولو کس انداز میں اللہ اکبر نبی پاک پہ اللہ نے جبریل امین کو بھیجا اور جبریل امین نبی پاک کے پاس چار طریقوں سے آتے رہے نبی پاک کے پاس جبریل چار شکلوں میں آتے رہے پہلا طریقہ جبریل کے آنے کا جبریل آتے تھے تو حضرت دحیہ بن دحیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ کی شکل بن کر آتے تھے اس صحابی کی طرح شان تو دیکھیے ہم سب کی اما جان ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس میں کھڑی تھی تو تھوڑے سے فاصلے پر حضرت دحیہ کلبی کھڑے نبی پاک کے ساتھ باتیں کرنے لگے میں تھوڑے سے فاصلے پہ ہٹ کے کھڑی ہو گئی یہی سمجھتی رہی کہ حضرت دحیہ کلبی نبی پاک سے باتیں کر رہے ہیں باتیں کرنے کے بعد جب وہ چلے گئے تو ماں جی فرماتی رسول اللہ نے مجھ سے فرمایا ام سلمہ پہچانتی ہو کون میرے ساتھ باتیں کر رہا تھا عرض کرتی اللہ کے رسول میں تو یہی سمجھ رہی ہوں کہ حضرت دحیہ کلبی آپ سے باتیں کر رہے تھے فرمایا اے میری بیوی اے میری زوجہ محترمہ ام المؤمنین ام سلمہ وہ دحیہ کلبی نہیں تھے اللہ کے فرشتے جبریل امین علیہ السلام تھے اللہ اکبر توجہ فرمائے نبی کی نگاہ میں میں نبوت کی بات کر رہا ہوں نا نبوت کی نظر میں اور غیر نبی کی نگاہ میں کتنا فرق ہے حالانکہ یہاں جو کھڑی ہیں یہ عام عورت نہیں ہے مومنوں کی ماں نبی پاک کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ ہے مگر ان کی نگاہ بھی دیکھ رہی تھی نبی پاک کی نگاہ بھی دیکھ رہی تھی لیکن ام سلمہ کی نظر کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جو دیکھنے میں دحیہ کلبی کھڑے ہیں یہ اللہ کے فرشتے ہیں مگر نبوت کی آنکھ پہچان تھی کہ دحیہ کلبی کی شکل میں جو کھڑا ہے یہ دحیہ کلبی نہیں کھڑے اللہ کے فرشتے جبریل امین علیہ السلام میں اگلی بات سناؤں گا تو آپ اور حیران ہو جائیں ماں جی سیدہ عائشہ صدیقہ کا گھر ہے رضی اللہ تعالی عنہا کا گھر ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرمایا جامع ترمذی کی حدیث ہے نبی پاک نے فرمایا یا عائش ھذا جبریل یقرا علیک السلام یہ جبریل میرے پاس کھڑے ہیں تجھے سلام پیش کر رہے ہیں ماں جی نے جواب دیا وعلیکم السلام میری طرف سے کہہ دیں اور ایک ساتھ جملہ بھی کہا وہ جملہ دل کی تختی پہ لکھ لیں پتہ چلے کہ امام الانبیاء کا آج مقام بیان ہونے لگا ہے کہ نبی کسے کیسے آقا سے ماں جی نے فرمایا انی لا ارا ما ترا آقا جو آپ کی آنکھ کو نظر آ رہا ہے عائشہ کی آنکھ کو نظر نہیں آ رہا ایک میری اور اماں جان ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا کا گھر ہے یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے جبریل امین آئے تیزی میں اللہ کے رسول ھذی خدیجہ اتدکا وما انا فیہ ادام وطعام او شراب فقر علی السلام من ربها ومنی یا کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ کھانے سے بری ٹرے لے کے آپ خدمت میں آ رہی ہیں جب آئیں تو ان سے کہہ دیں
کہ آپ کے رب کی طرف سے یہ پیغام آیا ہے کہ عرش عظیم کے رب نے کہا اے خدیجہ تیری قربانیوں کو دیکھ کر میں رب کائنات تیری عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں. رب نے آپ کو سلام بھیجا اور ساتھ جبریل نے کہا کہ میرا بھی سلام پیش کر دے و منی میرا سلام بھی عرض کر دیں. یہاں بھی واضح ہو رہا ہے کہ ماں جی کو جب بشارت ملی نبی جبریل کو دیکھ رہے تھے مگر میری ماں خدیجہ جبریل کو نہیں دیکھ رہی تھی. تو میں عرض کر رہا تھا داہیہ قلبی کے شکل میں دوسرا حضرت داہیہ قلبی کی بجائے کسی اور انسان کی شکل میں. اور یہ بڑی مشہور حدیث جبریل علماء سے پوچھئے جب ایک بندہ آیا حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفید کپڑے داڑی بالکل سیاہ چمک رہی سر کے بال بالکل سیاہ چمک رہے محسوس ہو رہا کہ ساتھ والے گھر سے اٹھ کے بندہ آیا گرد و غبار سفر کے آثار کوئی نظر نہیں آ رہے ہے اجنبی ہم میں سے کوئی جانتا نہیں. اور اس نے آ کے نبی پاک کے سامنے دو زانو ہو کر سوالات کرنے شروع کر دیے مل ایمان مل اسلام مل احسان تقدیر کی بات پوچھی قیامت کی بات پوچھی اس کی علامات کی باتیں پوچھی. کہتے ہیں اس کے انداز سے بھی ہم حیران ہو رہے تھے سوالات سے بھی ہم بڑے عجیب پریشان ہو رہے تھے کتنے بڑے بڑے سوال کر رہے. جب وہ چلے گئے تو ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانتے یہ کون تھا جانتے ہو یہ کون تھا سائل؟ ہم میں سے سب نے کہا کہ ہم تو نہیں جانتے. آپ نے فرمایا جبریل امین آئے ہوئے تھے تمہیں تمہارا دین سمجھانے کے. جبریل اس طرح بھی آ رہے تھے اجنبی کی شکل میں. اور جبریل کے آنے کے ایک اور بھی طریقہ تھا سنا دا کہ ادھار کر لو سن لو. نبی پاک نے ایک دن فرمایا جبریل کدی آدھی اصل شکل بھی تو بخواہ جڑی تیری اصل شکل فرشتے ہوتے ہیں. تو نبی پاک علیہ السلام کس خواہش کو اللہ کے سامنے جبریل نے پیش کیا اللہ نے فرمایا میرے محبوب کی تمنا پوری کر. آگے پھر جبریل نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں میں غار حرا سے اتر رہا تھا جبریل میرے سامنے پیش ہوئے اپنی اصل شکل میں اور جبریل کا وجود اتنا بڑا مجھے نظر آیا کہ اس کے کندھوں کے درمیان جو اس کا جسم تھا نا یہی اتنا بڑا تھا یہی اتنا وسیع و عریض تھا یہی اتنا طویل تھا کہ مجھے نبوت کی نگاہ سے یوں محسوس ہوا کہ زمین و آسمان کے مابین جتنی خلا ہے یہ جبریل کے اتنے وجود سے ہی بھر چکا ہے. اتنا بڑا جبریل اتنا بڑا. اور دوسری دفعہ اسی شکل میں سفر معراج میں نبی پاک نے حضرت جبریل امین کو دیکھا سورہ نجم میں اللہ نے اس کو بیان فرمایا. توجہ فرمائے میں یہاں نبی پاک کی شان بیان کر دوں اللہ کیا فرما رہا ہے اور یہیں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں باقی انشاءاللہ ادھار کرتا ہوں. نظر بھی روح الامیر تھکے پہ گئے نظر بھی روح الامیر نظر بھی ماشاءاللہ تکبیر مطلب حق اہل حدیث حضرت علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب ماشاءاللہ. اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران
التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. أندر ورفعنا بعدا كيتا رحمانا أندر ورفعنا بعدا كيتا رحمانا نام تري دا كلمة بڑنا جانا نام تري دا كلمة بڑنا جانا اندر ورفعنا وعدا کیتا رحمان نام تیرے دا کلمہ پڑھنا جان اگے کی گیا اگے ماشاءاللہ سارے نبیوں تو اونچا شان پایا سلطان نے کر کر پہنچیا ویکھو نام سرکار دا نام محمد والا کال جٹھار دا نام محمد والا کال جٹھار دا جے نئی اعتبار چلو مکہ شریف جی بانی جس دا نئیو اعتبار چلو مکہ شریف جی بیت اللہ اندر بانی جس دا حنیف جی ہر ہر ملکوں پہنچنا جوان ضعیف جی کالے تے گورے ایتھے کوئی نہیں نتار دا نام محمد والا کال جٹھار دا نام محمد والا نور والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. اللہ کو سلامت رکھے اللہ کو سلامت رکھے اللہ کو سلامت رکھے. حضرات تمہیں عرض کر رہا تھا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح بخاری میں حدیث ہے ماں جی عائشہ فرماتی نبی پاک سے پوچھا گیا آپ پہ وہی کیسے کیسے نازل ہوتی تھی. آقا نے فرمایا جو سب سے شدید ترین انداز میں وہی مجھ پہ نازل ہوتی تھی وہ تھی احیان یاتینی مثل سلسلۃ الجرس جس میں گھینٹی کی بھی آواز آتی تھی. علامہ مبارک پوری رحمت اللہ علیہ میں یہاں بھی ایک دو شعر سنا کے آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں. مبارک پوری صاحب رحمت اللہ علیہ نے تحفۃ اللفظی میں لکھا ہے اس کی وجہ یہ تھی کہ ادھر گھینٹی کی آواز بھی آ رہی ہوتی تھی ادھر قرآن سننے کا نبی پاک کو شوق بھی ہوتا تھا معانی پہ غور و فکر کرنے کے لیے جد و جہد بھی ہوتی تھی. ماں جی عائشہ فرماتی ہیں وَإِنَّ جَبِيلَهُ لَيَتَفَسَّدُ عَرَقًا شدید ترین سردی کے اندر بھی آقا کی جبین اطہر پر پسینہ آ جاتا تھا. اللہ اکبر گھینٹی کی آواز آتی تھی کس کی آواز آتی تھی اللہ اکبر یہ نبی پاک کو سنائی دیتی تھی دوسروں کو سنائی نہیں دیتی تھی. میں کل اس پہ غور کر رہا تھا اس حدیث پاک پر اور مجھے مولانا خطیب پاکستان حضرت مولانا محمد حسین شیخوپوری رحمۃ اللہ علیہ یاد آئے سنا دوں بھی ہیں مولانا شیخوپوری صاحب آج ہمارا جو ٹیلی فون جب آتا ہے تو گھنٹی بجتی ہے یا نہیں بجتی مل کے بول لیں میں تو فون کراں تسی مینوں کرو ربانی صاحب نے بار بار فون کر رہے تھے پہلے کیا ہوتا ہے گھنٹی بجتی ہے یہ آج کے دور کی ہماری چٹھی ہے
پہلے لوگ خط ڈالتے تھے چٹھیاں ڈالتے تھے اور آج کے دور میں رابطے کے لیے موبائل فون یا اس میں میسج اس لیے اللہ اکبر اللہ اپنے محبوب پر جب وحی بھیجتا تھا تو گھنٹی بجتی تھی اللہ کا پیغام آنے کے لیے اطلاع ہوتی تھی اس لیے مولانا شوپوری رحمت اللہ علیہ نے لکھا نا اللہ اکبر اللہ اکبر فرماتے ہیں ویکھو نی ویکھو سیو ایک عربی جوان جی ویکھو نی ویکھو سیو ایک عربی جوان جی ویکھو نی ویکھو سیو ایک عربی جوان نی ہس ہس گلا کردا نال رحمان نی نالے پیا دسے اپنا پتا نشان نی آہا کن لا سنیے او کیڑا ماہی آ چٹھی آسمانو احمد چٹھی آسمانو احمد سرور نو آئی آ چٹھی آسمانو احمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے اپنے محبوب پر جو چٹھی نازل فرمائی اس کا نام ہے اللہ کا قرآن نبی پاک پر اللہ نے وحی جس انداز سے نازل فرمائی ہے اللہ کی قسم اس لحاظ سے بھی میرے نبی سارے نبیوں میں اعلیٰ سارے نبیوں میں الفا آخری بات سناتا ہوں اللہ پاک نے ایک وحی اور بھی نبیوں پہ نازل فرمائی منہم من کلم اللہ اللہ اس وحی کے انداز میں فرشتوں سے فرماتا تھا ہٹ جاؤ میں اپنے نبی سے براہ راست ہی بات کرنا چاہتا ہوں او می ورا حجاب اللہ پردے کے پیچھے ہو جاتا اور اپنے نبی سے خود باتیں کرتا موسیٰ کلیم اللہ سے بات کی لیکن یہاں ایک نقطہ سنا کے اجازت چاہ رہا ہوں موسیٰ سے جب رب نے کلام کی فرشتوں کو ہٹا کر تو حضرت موسیٰ زمین پہ تھے حضرت موسیٰ مل کے بولے زور سے بولے اور جب میرے آقا کی باری آئی امام الانبیاء کی باری آئی ربانی صاحب کو اللہ نے یہ توفیق دی کہ نام رکھا امام الانبیاء سیرت امام الانبیاء موسیٰ علیہ السلام کی باری آئی نبی بھی ہیں رسول بھی ہیں اور پانچ اولو العزم رسولوں میں سے ایک ہیں لیکن جب رب نے ان پر یہ وحی نازل فرمائی کہ فرشتوں کو ہٹا کر خواب کی بجائے براہ راست اللہ خود کلام کر رہا ہے اور نبی اپنے اللہ سے باتیں کر رہا ہے تو موسیٰ علیہ السلام زمین پہ تھے جب ہمارے آقا کی باری آئی اللہ نے فرشتوں کو ہٹا دیا راستے ہٹا دیے خواب کی بات ختم کر دی حقیقت میں براہ راست اپنے محبوب سے بات کی اللہ نبی کو اٹھا کے آسمانوں سے اوپر لے گیا میرے نبی ساری کائنات سے اوپر تھے میرے نبی ساری کائنات سے اوپر تھے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما ہوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالعفق العلا ثم دنا فتدلى فكاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى باقی انشاءاللہ باتیں آئندہ وآخر دعوانا